नाज़रीन, पाकिस्तान में हालिया चंद बरसों के बाद पहला ड्रोन हमला हुआ है। ये मर्दान के इलाके में हुआ है, जिसके नतीजे में 8 के करीब मासूम और आम शहरी शहीद हुए हैं, जिनमें ख़वातीन भी हैं और बच्चे भी हैं। ड्रोन की ये बेरहम सियासत और पाकिस्तान का गुज़श्ता कई दहाइयों से चोली दामन का साथ होकर रह गया था। जब पाकिस्तान अमेरिका की जंग, जिसे उर्फ़ आम में दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग कहा जाता है, हकीकत में ये बड़ी ताकतों के बड़े खेल थे और ये दर पर्दा मकासद और मफादात की एक जंग थी बड़ी ताकतों के दरमियान। पाकिस्तान जिसमें सैंडविच बनकर रह गया था और फिर हर ताकत ये चाहती थी कि पाकिस्तान के ज़रिए वो दूसरी ताकत की पेशकदमी को रोके और उसे ज़ख्म पहुँचाए, और इसके लिए पाकिस्तान की जो सरज़मीन थी वो महज एक प्ले ग्राउंड के तौर पर इस्तेमाल होती रही। दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग के ज़माने में फिर अचानक एक डमाडोला के इलाके में, बाजोड़ के इलाके में एक मदरसे पे इस बुनियाद पर हमला किया गया कि उसमें दहशतगर्द ट्रेनिंग ले रहे थे। वो हकीकत में दीनी मदरसे के तालिब इल्म थे जो सुबह की नमाज के बाद, नमाज फ़जर के बाद वहाँ जो मामूल की सरगर्मियाँ हैं, फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ कर रहे थे, जिन पर एक ड्रोन हमला हुआ और उसके नतीजे में 80 के करीब जो अफराद हैं, तलबा हैं, वो जाँ बहक हुए थे। और फिर उनकी जो लाशें हैं वो खुले मैदान तले रख के उन लोगों ने एहतजाज किया था। ये पहला ड्रोन हमला था और जिसको पाकिस्तान ने ऑन किया था, और पाकिस्तान की फोर्सेस ने और हुकूमत ने ये कहा था कि ये ड्रोन हमला उन्होंने किया। लेकिन कुछ ही अरसे के बाद ये हकीकत वाज़ेह हो गई थी कि इस ड्रोन हमले के लिए इसका जो शिकार है वो जो हुए लोग वो भी पाकिस्तानी थे, और इसके लिए जो मचान है, जो कमीगाह है, जहाँ से ये निशाना चला, जहाँ से तीर फेंका गया, वो भी पाकिस्तान की सरज़मीन थी। लेकिन ये जो तीर फेंकने वाले हाथ थे वो बैरूनी थे, वो गैर मुल्की थे। सिर्फ पाकिस्तान की एयर बेसेस इसके लिए इस्तेमाल हुई थी और बाद में भी होती रही। हकीकत में ये ड्रोन हमले जो है पाकिस्तान के अंदर अमेरिका कर रहा था। तो बाद में इसके ख़िलाफ़ एक लहर उठी, बहुत से लोगों ने इस पर काम किया, आलमी अदालत इंसाफ में दूसरे इदारों के दरवाज़े खटखटाए और इसे बैनुल-अक़वामी कवानीन की तौहीन करार दिया गया, ख़िलाफ़ वर्ज़ी करार दिया गया, मुक़दमात हुए, इसके ख़िलाफ़ एहतिजाज हुए। तहकीकी जो मकाले लिखे गए, हमारे दोस्त आसिफ़ महमूद की मुझे याद है कॉलम निगार, उन्होंने भी इस पे एक रिसर्च स्टडी तैयार की, जिसका जो लुबे लुबाब ये था कि ये एक इंसानियत के ख़िलाफ़ एक जुर्म है और किसी दूसरे मुल्क की सॉवरेनिटी को भी आप ब्रीच करते हैं, चैलेंज करते हैं। इससे अगर कोई गैर मुल्की ताकत आके ये ऐसी कार्रवाई करती है, फिर ये बैनुल-अक़वामी कानून के भी ख़िलाफ़ है, फिर ये इंसानी कदरों के भी ख़िलाफ़ है कि कोलैटरल डैमेज हो जाता है। इसमें हदफ तो एक बंदा होता है या दो होते हैं, उनको निशाना बनाया जा सके या ना बनाया जा सके, लेकिन इसके नतीजे में फिर आम आदमी, मासूम लोग जो हैं वो इसका शिकार हो जाते हैं, निशाना बनते हैं। इसी तरह उस दौर में अमेरिका ने अपने हदफ को पा लेने के लिए, उसको निशाना बनाने के लिए कितने जनाज़ों पर, कितनी शादियों पर ये ड्रोन गिराए, और ये एक सनत बन गई। फिर ड्रोन की चिप लगाने के लिए भी एक फ़ोर्स बन गई और मकामी लोगों ने अपने कंधे पेश किए। और फिर उसके दौरान और बहुत कुछ हुआ कि जो मकामी रंजिशें थी उनकी बुनियाद पर भी किसी के घर में, किसी के दुकान में चिप लगा दी गई और फिर ड्रोन ने उसको हिट किया। हालांकि वो एक आम और मासूम शहरी था जिसका किसी किस्म की दहशतगर्दी के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं था। बड़ी मुश्किल से पाकिस्तान इस दलदल से निकला और ख़ासी मेहनत करना पड़ी अमेरिकन से अपनी एयर बेसेस खाली कराने के लिए और इस जंग से कोई एक फ़ासला बनाने के लिए। लेकिन दोबारा जब अमेरिका का
موڈ بنا اور افغانستان سے اسے نکلنا پڑا تو اس نے دوبارہ پاکستان کے ذریعے اس خطے کو کنٹرول کرنے کی ایک راہ اختیار کی۔ یہی وہ دور تھا کہ جب پاکستان پر دباؤ بڑھایا جا رہا تھا، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ بڑھایا جا رہا تھا کہ وہ امریکہ کے مقاصد اور مفادات کے تحت لڑی جانے والی ان جنگوں میں امریکہ کی مدد کرے۔ تو اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان نے ایبسلوٹلی ناٹ کہا تھا، یعنی کہ ہم دوبارہ کسی کی جنگ میں شریک اور فریق نہیں بنیں گے، نہ کسی کی جنگ میں استعمال ہوں گے، بلکہ ہم امن کے لیے جہاں تک ہو سکا، جہاں تک بن پڑا، ایک کردار ادا کریں گے۔ لیکن پھر شاید یہی وجہ ہے کہ عمران خان کو ایک مہرے کے طور پر ہٹا دیا گیا، جیسے بساط شطرنج ہوتی ہے، جو طاقت کی بساط ہوتی ہے، ان کو نہ صرف ہٹا دیا گیا بلکہ آج تک وہ جیل میں ہیں، اور ابھی تک وہ بہت سے جو ان کی فرد جرم ہے، کچھ تو لکھی ہوئی ہے، کچھ وہ مقدمات ہیں جن کی بنیاد پر انہیں اس حال تک پہنچایا گیا ہے یا رکھا گیا ہے، اور کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو ضبط تحریر میں نہیں لائی گئیں اور حقیقت میں وہی ان کا اصل جرم تھا۔ اور اب اگر یہ جو حملہ ہوا ہے تو یہ ایک طویل وقفے کے بعد ہوا ہے پاکستان کی سرزمین پر، اور اس میں بھی ہمیشہ کی طرح کولیٹرل ڈیمیج ہوا ہے۔ عام لوگ مارے گئے ہیں، دہشت گردوں کا کوئی نام و نسب اور کوئی شناخت اور کوئی ان کے بارے میں کوئی معلومات سامنے نہیں آئیں کہ کتنے دہشت گرد مارے گئے، لیکن جو عام آدمی اس کا شکار ہوئے، اس کی زد میں آئے، ان کی لاشیں بھی سامنے ہیں، ان کے نام بھی سامنے ہیں، اور وہ نقصان بھی سامنے دیوار پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو اس طرح اب اگر یہ سلسلہ آگے چل پڑتا ہے، اگر یہ سلسلہ یہیں نہیں رکتا، اور اس طرح ایک ڈرون کا سلسلہ پاکستان کی حدود میں پاکستان کے شہریوں کے خلاف استعمال ہوتا ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ پھر ایبسلوٹلی یس ہو گیا ہے اس ایبسلوٹلی نو کو، اور یہ ایک بدقسمتی ہوگی، اور اس کا مطلب ہے کہ پاکستان طویل عرصے کے لیے ایک اور جنگ میں پھنس کر اور دھنس کر رہ جائے گا، اور ایک جنگ زدہ ملک اور جنگ لڑنے والا ملک اور جنگی حالات کا شکار ہونے والا ملک، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی معیشت بھی نہ سنبھلنے پائے گی، اس کی سیاحت، اس کی سماجیات، اس کی اخلاقیات، اس کی ساکھ بھی پھر سنبھلتی نہیں ہے، بہتر نہیں ہوتی ہے۔ دنیا میں اس کی کو ایک دہشت گردی کے حوالے سے پہچانا جاتا ہے، دہشت گردی کے ساتھ بریکٹ کیا جاتا ہے، نہ وہاں سرمایہ کار آتا ہے اپنا سرمایہ لے کر، نہ وہاں سیاح آتا ہے سیر کرنے کے لیے، بلکہ ہر شخص کو اس ایسے ملکوں اور معاشروں سے دامن ہی بچاتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کو مزید IMF کے وینٹیلیٹر پر ہی رہنے کے سوا کوئی چارہ، کوئی آپشن پاکستان کے پاس نہیں ہوگا، اور اس کی معیشت ظاہر ہے کہ جب سرمایہ کاری نہیں آئے گی اور جب سیاح نہیں آئیں گے تو اس کی معیشت جو ہے اس کی شرح نمو بھی نہ ہونے کے برابر ہوگی، جیسے آج ہو کر رہ گئی ہے۔ اس کی کرنسی بھی گر جائے گی، اس کے پاسپورٹ کی بھی پھر ویلیو نہیں رہے گی۔ تو یہ ایک خطرہ اس ساری صورتحال میں پیدا ہو گیا ہے۔ لیکن پاکستان کے جو کارپردازان ہیں، جو پاکستان کو چلانے والے ہیں، اگر وہ اس ساری صورتحال پر ٹھنڈے دل اور دماغ کے ساتھ غور کریں تو پھر انہیں اس جنگ میں اپنا کندھا پیش نہیں کرنا چاہیے۔ بڑی طاقتوں کے مفادات اور ایسی آزمودہ طاقتوں کے مفادات کے لیے اپنا کندھا ہرگز پیش نہیں کرنا چاہیے، اور اس میں شریک نہیں بننا چاہیے کہ جو موقع ملتے ہی ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھر جو آنکھیں پھیر لیتی ہیں، نظریں پھیر لیتی ہیں۔ بلکہ اس صورتحال میں بہتر پالیسی تو یہی ہے کہ جنگ کے شعلوں سے اپنا دامن بچایا جائے، اور اپنے لیے، اپنے تعارف کے لیے، اپنی شہرت کے لیے، اپنے استحکام کے لیے مثبت حوالے تلاش کیے جائیں، بجائے یہ کہ کرائے کی جنگوں میں آپ آگے لڑ کر جنگ کی انڈسٹری کو ایک طاقت بنا کر اور اپنی مجبوری بنا کر، اپنا سہارا بنا کر آپ اپنے معاملات چلائیں۔ آپ کو پازیٹیوٹی کو اپنا کر اس ساری صورتحال سے نکلنے کی تدبیر کرنی چاہیے۔